السلام علیکم، میرا نام جنید سعید ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں میرے یوٹیوب چینل جنید سعید بلاگ۔ یار میں آج جاؤں گا انشاءاللہ میاں والی، وہاں پر حان وجاہت الحان اوان انٹرنیشنل پلیئر، اس کی اور اس کے بھائی کی شادی ہے، پھر ہم اس میں شراکت کریں گے۔ ایک دن یہاں پر شادی تھی لیکن اس کا کچھ مزہ نہیں آ گیا، اس کا میں نے بلاگ بنایا تھا لیکن مزہ نہیں آ گیا تو پھر میں نے اس کو سکپ کر دیا، اور یہ والا جو ویڈیو ہوگی انشاءاللہ یہ اعلیٰ ہوگی، کیونکہ وہاں پر فل ہی ہوٹل والا سسٹم ہوگا اور وہاں پر پنجاب کے لوگ بھی ہوں گے، بڑے بڑے لوگ آئیں گے۔ میں آپ سے ہر کلپ شیئر کرتا جاؤں گا انشاءاللہ، ٹھیک ہے؟ اور راستے میں جو بھی ویڈیو ہوگی میں آپ سے شیئر کرتا جاؤں گا۔ میں ابھی جاؤں گا میاں والی ٹرک میں، آپ دیکھ سکتے ہیں کتنا شور تھا، یہ بچے کلکلا رہے تھے، میں نے چپکے سے ویڈیو بنا لی، اور ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں اوپر بھی چکا چک بھری ہوئی ہے، یہ تقریباً 60-70 لوگ تھے اوپر اور نیچے۔ میں نے اپنے وائس میوٹ کر دی کیونکہ یہ بچے شور کر رہے تھے، اور ہم نے گاڑی میں رسی بھی باندھ لی تاکہ یہ لڑکے ہاتھ پکڑ سکے۔ گائز آپ دیکھ سکتے ہیں ہم کلابھا ڈیم پہنچ چکے ہیں، یہ جو ڈیم تھا نا یہ بہت خوفناک ڈیم ہے، مجھے تو بہت ڈر لگ رہا تھا جب ویڈیو بنا رہا تھا، اور میرے خیال میں یہاں پر یہاں سے اوان ہاؤس میرے خیال میں 50-40 کلو میٹر بنتا ہے۔ گائز الحمدللہ ہم پہنچ چکے ہیں میاں والی ہاؤس پر، الکبیر کا جو ہاؤس ہے، ماشاءاللہ اس کی شادی کی ڈیکوریشن بھی بہت اچھی تھی، آپ ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ مزدور صوفے لا رہے تھے، اور ان صوفوں پہ میں نے ویڈیو بنایا، آپ چیک، یہ اوپر کا پورشن جو الکبیر ویلا ہے نا میاں والی میں، ماشاءاللہ کیا ویو تھا۔ ابھی نام لاہان نے ہمیں اشارہ کیا کہ آپ اوپر آ جائیں لنچ کے لیے، لنچ میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پلاؤ بھی تھا اور ساتھ میں کڑھائی بھی تھی۔ اب دیکھ سکتے ہیں کہ گوشت کو ابل گئے، اور ابھی اس کو نکالا، ابھی یہاں پر کڑھائی کا سسٹم چالو ہے، ساتھ میں حلوہ بھی ہوگا میرے خیال میں۔ اور رحمان بھائی کہہ رہا تھا کہ 6 قسم کی کھانے ہوں گے رات میں۔ یہ رہا اوپر سے تیگو کا ویو، شمسی پلانٹ بھی ہے ساتھ۔ ہم ابھی پہنچ چکے ہیں، اور ابھی ہم نے دوپہر کا کھانا کھا لیا، اور ابھی ہم آؤٹنگ کے لیے نکل چکے ہیں۔ اس طرح آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہم ٹرین کے ساتھ ہی ہے، اور یہ ٹرین پٹری ہے، ساتھ میں دوست احباب بھی کھڑے ہوئے ہیں، ماشاءاللہ کلم کلا ایریا ہے۔ یہاں پر مجھے گاؤں کے فرینڈ مل چکے ہیں، ساتھ میں محیب بھائی بھی تھا، کزن، اور اس کے ساتھ غفران بھی تھا، اور بھی سب بیٹھے ہوئے تھے، ماشاءاللہ۔ یہ الگ قسم کی چائے ہے، کشمیری چائے اس کو کہتے ہیں، ماشاءاللہ۔ دلہا عابد الہان کے ساتھ اس کی آرمی، چھوٹا آرمی میں اچھا ٹھیک۔ یہاں پر مجھے الکبیر مل گیا، میں نے کہا میرے ساتھ ویڈیو بنا لو، اس نے کہا ٹھیک ہے، میں نے کہا میں آپ کو وائرل کر دوں گا، اور اس کے ساتھ آرمی بھی تھی، میرا بردر بھی تھا ساتھ میں، علیان بھائی، اور ماشاءاللہ ویڈیو بہت اچھی آ گئی، کیونکہ میں اس سے مبارکباد بھی دے دیا کہ ماشاءاللہ آپ کا فارم ہاؤس تو بہت اچھا ہے۔ ان میں الکبیر کے رشتہ دار بھی تھے، بھائی بھی تھا، اور بھی سب بیٹھے ہوئے تھے۔ مائی لٹل فرینڈ الکبیر وتھ سیلفی ٹائم، ماشاءاللہ۔ یہ دلہے کا چھوٹا چھوٹا بھائی ہے، بس صرف یہ ہی رہ چکا ہے، ماشاءاللہ 8 بھائیوں کی شادی ہو چکی ہے اور یہ صرف رہ گیا ہے، ماشاءاللہ ترتیب تو اچھا چل رہا ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں، ماشاءاللہ تیاریاں زور و شور سے چل رہی ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں، ماشاءاللہ فل لائٹنگ سسٹم چالو ہے، سب بھائی آ چکے ہیں۔
شروع ہو گئی ہے، مزہ لیا پروگرام اس طرح کے اڑ جائے۔ اور یہ دیکھ رہے ہیں ماشاءاللہ سٹیج پر دلہا، دونوں دلہا کھڑے ہوئے ہیں، پکچر کھنچوا رہے ہیں بندے، میں نے بھی پکچر کھنچوا لی، وہ کلپ میں آپ سے شیئر کرتا جاؤں گا۔ یہ دیکھ سکتے لوگ بھاگ رہے ہیں، اندر برانڈے میں جا رہے ہیں۔ اور دعا کرے کہ بارش رک جائے، کیونکہ یار پروگرام اڑ نہ جائے، بہت خرچہ کیا ہے اس دور بندہ میں۔ ان شاء اللہ سلاد سسٹم دیکھو، یہ سلاد ہے۔ بس ابھی کھانا اسٹارٹ ہو چکا ہے، ماشاء اللہ ترتیب جو ہے نا اچھا سیٹ ہے۔ ابھی ہر گروپ میں 10-10 لوگ بیٹھیں گے، مطلب 10 ممبرس ہوں گے، اور یہ کھانا ہے، یہ ڈشز ہے، اس میں ڈشز ہوگی۔ ماشاء اللہ ہمیں بھی جگہ مل گئی، ابو جان میں اور ہمارے گاؤں کے فرینڈ نے جگہ ڈھونڈ لی، اور ہم یہاں پر بیٹھ چکے ہیں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ، وہ اسپرائٹ بھی لے کے آ گیا، اور بھی سب کچھ لے کے آئیں گے۔ یہ جو ہے نا یہ بہت اچھی چیز ہے، یہ ہے لب، اس کو ٹرائی کرتے ہیں۔ اور یہ ہے بنوال دیسی پلاؤ، کابلی کی طرح ہی ہے۔ یہ ہے حلوہ، دودھ والا حلوہ، الحمدللہ کھانا بہت مزے کا تھا۔ میں نے کھانا کھا لیا، اور ابھی میں اپنے دوسرے فرینڈ کے پاس آ گئے، نصیر بھائی، اور اس کے پاس سات اور بھی ساتھی بیٹھے ہوئے تھے، مزہ آ گیا۔ ماشاء اللہ سید کمل شاہ بھائی لگا ہوا ہے، اور یہ چاٹ ڈال رہا ہے، اس چاٹ میں قسم قسم کی ذائقے ہیں، دکھ رہے ہیں۔ پورا شادی کا ماحول چڑھا ہوا ہے، بالکل ہی وہ کیا کہتے ہیں ہوٹل بنا ہوا ہے، سب کچھ اسی طرح کا ہے۔ ابھی ہم لوگ جا رہے ہیں، کیونکہ ابھی پروگرام اینڈنگ ہونے جا رہا ہے، ابھی ہم جا رہے ہیں کیونکہ ابھی ابو نے کہا کہ صبح کی نماز جو ہے نا وہ ہم اپنے گھر پر کر لے، تو پھر یہ ٹھیک ہوگا۔ ٹھیک ہے، اللہ حافظ۔ اگر میری ویڈیو پسند آ گئی تو میری ویڈیو کو لائک کر دے، اور میرے چینل کو سبسکرائب کر دے، جنید سید ولاگ۔ اوکے، اللہ حافظ۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آ گئی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دے، اور ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی پریس کر دے، تاکہ نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچ سکے۔ اور اگر آپ کو میرے سوشل میڈیا کے اکاؤنٹس چاہیے، تو پھر آپ کو لنک ڈسکرپشن میں مل جائے گا، اور وہاں سے آپ کو ڈالے، اس میں ٹک ٹاک بھی ہے، انسٹاگرام بھی ہے، اور ساتھ میں فیس بک اکاؤنٹ بھی ہے، اور میری فیس بک پیج کو بھی فالو کر دے، جنید سید ولاگ۔ تھینک یو سو مچ، اللہ حافظ۔